सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया, मैं हूँ अलीना लियाज़ और मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम साहब। अब से पहले कुछ देर पहले आप लोग ये देख रहे थे कि इमरान खान साहब की तरफ से टेलीथॉन का जो है वो एक आगाज़ किया गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फ़ंड जमा किया जा सके कोरोना के हवाले से। समी साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। सबसे पहले तो हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि वहाँ पे समी साहब को क्या माइंडसेट नज़र आया। जी समी साहब। जी अलीना, बहुत एक खुशी हुई एक तो देख के कि यकसुई के साथ पीएम काम कर रहे हैं। और आज जो टेलीथॉन था, एहसास प्राइम मिनिस्टर फंड टेलीथॉन, इसमें 6-7 चैनल्स ने इसकी मेज़बानी की थी, जिसमें बोल भी शामिल था। और आपने जैसे कहा, बोल की नुमाइंदगी वहाँ पर मैं कर रहा था। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर ने अपनी जो गुफ्तगू की, उस गुफ्तगू में बहुत सारी, हालांकि ये SOPs में तय था कि कोई पॉलिटिक्स पर बात लेकिन नहीं कोशिश की गई, लेकिन नहीं, एक्चुअली कोशिश भी नहीं हुई। वो बड़े लाइटर नोट में वो सवाल कामरान शाह साहब ने किया। बड़ा नहीं, मैं समझता हूँ कि सारे जो एंकर्स थे वहाँ पे, जो माहौल था, उन्होंने बहुत ये कोशिश की कि जो गुफ्तगू ऐसी हो जिसमें कि कोई डिवीज़न की बात ना हो। अहमद मीर साहब थे और जियो टेलीविज़न का, लेकिन उन्होंने जिस अंदाज में उन्होंने भी कंडक्ट किया, तो ये वर्थ अप्रिसिएटिंग कि बहुत ज़्यादा एक जो आपको एक आप कहते हैं ना, यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, एक यूनिटी नजर आ रही थी। वो मकसद हमें नजर आ रहा था। वो हमें नजर आ रहा था कि कौम यकसु, और उसकी बुनियादी वजह इमरान खान साहब की मौजूदगी, उनकी जो कदावर शख्सियत है, जिस अंदाज में उन्होंने कंडक्ट किया। और अगरचे ये नॉन पॉलिटिकल कन्वर्सेशन थी, लेकिन 4-5 चीज़ें उसमें बड़ी पॉलिटिकल थी जो जवाबात से हमें मालूम हुई। एक तो मैं वो जो शेयर करना चाहता हूँ, ज़रा उसको एक्सप्लेन भी कर दूंगा कि इमरान खान साहब किसी कीमत पर भी कोई NRO देने के लिए किसी को तैयार नहीं है। कोई किसी तरह भी कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं। जो अपोजिशन वाला सवाल, जी, अपोजिशन पे सवाल हुआ कि आप उनको साथ मिला लें। कामरान शाह साहब ने उनसे कहा कि आप खफा हो जाएंगे, लेकिन मुझे फिर भी करना है ये। तो उस सवाल के जवाब में ये कहा प्राइम मिनिस्टर ने कि उन्हें मैं अगर इसमें शामिल कर लूँ तो आपका मतलब है कि ये चंदा बिल्कुल डाउन हो जाए, डिक्लाइन हो जाए। तो एक उनका जो माइंड है, उनकी जो सोच है अपोजिशन के हवाले से, अपोजिशन के हवाले से नहीं, दो बड़ी जमातों के सरबराहों के करप्शन के हवाले से जो उनकी सोच है वो हमें नजर आ रही है। जरदारी साहब या नवाज शरीफ साहब, शहबाज साहब, तो उन्होंने कहा कि एक ही चीज़ उन्होंने कही, एक लाइन उन्होंने बोली बीच में कि अगर क्योंकि सवाल यह था कि अगर वो साथ हों तो उनमें से कोई हज़ारों अरब रुपए दे सकता है। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा, अच्छा आप चाहते हैं कि ये जो है डोनेशन भी डाउन हो जाए, लेकिन फिर उन्होंने कहा अगर देना है तो वो लौटा दें पैसे। यानी एक ही सूरत में उनकी जान बख्शी हो सकती है कि अगर कोई वो प्ली बार्गेन कर लें, अगर वो पैसे वापस करें। ये आज भी प्राइम मिनिस्टर ने इस बात को बिल्कुल एक और मौका दिया, इन शॉर्ट एक यानी खुलकर ये बात कह दी है कि मैं कोई NRO और ये जो माफीनामा और ये जो कि सब साथ मिलकर चलो और इस चक्कर में अपोजिशन को साथ लेके इमरान खान ये काम करने वाला नहीं है। एक तो ये बहुत बड़ी उसमें पॉलिटिकल खबर थी। दूसरा, उन्होंने जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो कल गुफ्तगू हुई, उसके हवाले से जो उन्होंने जो डायरेक्ट क्वेश्चन था उस पर तो उन्होंने जवाब नहीं दिया, लेकिन गुफ्तगू के मुख्तलिफ हिस्सों में उन्होंने 2-3 बातें कही। कोरोना के हवाले से भी कहा उन्होंने, और उन्होंने ये कहा कि हमने बेसिकली जो ये पाकिस्तान का जो आज जो खबर दी उन्होंने कि ये जो 75 कंट्रीज़ IMF और वर्ल्ड बैंक ने रखे हैं जिनको रिलीफ मिलेगा, उसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने आज बताया कि उन्होंने इसके लिए भरपूर लॉबिंग की। देखें ना, उसके लिए जो हमारे हफीज़ शेख साहब हैं वो भी उसका क्रेडिट लेना चाह रहे थे, शाह महमूद कुरैशी साहब भी उसका क्रेडिट लेना चाह रहे थे। हमने अपने प्रोग्राम में कहा था कि ये इमरान खान साहब हैं जिनकी बदौलत ये मिला। और आज खान साहब ने बताया कि मैंने एंगेला मर्केल जो जर्मन चांसलर है उससे बात की, फिर हमने अमेरिकन से बात की, और एक्चुअली ये जो डोनाल्ड ट्रंप का फ़ोन था, मैं उसका शुक्रिया भी अदा करना चाहता था। अच्छा। तो एक तो ये मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये जो फ़ोन था, ये मैं ये अब गेस वर्क कर रहा हूँ जो सारी उनकी गुफ्तगू हुई कि ये फ़ोन पाकिस्तान, ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने किया शुक्रिया अदा करने के लिए। उन्होंने बेसिकली एक ये सबसे बड़ा शुक्रिया वो अदा करना चाह रहे थे
کہ جو پاکستان کو ان ممالک میں یہ قومی یہ جو انٹرنیشنل مالیاتی ادارے ہیں، کیونکہ یہ سارے دیکھیں یہ سارے پولیٹیکل بینکس ہیں، ورلڈ بینک، IMF، یہ ساری جو امداد ہے یہ پولیٹیکل ہے، اور اس میں عمران خان کی جو کوششیں تھیں ان کو اکنالج کیا گیا، تو وہ اس پر ٹرمپ کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہے تھے۔ لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور بات بتائی کہ ٹرمپ بھی بڑا پریشان ہے کہ اس نے کہا کہ وہ 2 ٹریلین کا پیکج دیا اور ایک اور 2 ٹریلین کا پیکج وہ دے رہا ہے۔ اب یہ امریکہ کے حوالے سے اگر اوورسیز پاکستانی امریکہ میں ہمیں کوئی 2 لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ان کے لیے بڑا پیکج 2 ٹریلین کا ایک اور اناؤنسمنٹ ہو نہیں سکتی، دے آر ورکنگ آن اٹ، کیونکہ جو پہلا قرضہ آیا ہے وہ سارا بڑے بگ بزنسز کو چلا گیا، چھوٹا بزنس مین جو ہے وہاں پہ امریکہ میں ابھی وہیں پہ بے یار و مددگار کھڑا ہے۔ تو لیکن یہ اتنے جو اور اس کو خطرہ ہے ٹرمپ کو، اس لیے یہ پارشلی امریکہ کھولنے بھی جا رہا ہے، یعنی وہ کھل رہا ہے امریکہ، اور اس کے لیے کہ یہ ایک بڑا ان کے لیے یہ ایک معاملہ ہے۔ تو انہوں نے یہ بتایا کہ ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اب امریکہ پاکستان کو وینٹیلیٹرز اور کچھ اس طرح کا سامان بھی دینے جا رہا ہے۔ تو یہ ایک انہوں نے جو ٹرمپ کے ساتھ جو ان کی تھی اس سے تھوڑا سا اندازہ ہوا کہ وہ کس انداز میں کیا گفتگو ہوئی ان کی۔ اچھا، پھر اب ایک اور جو تیسری بات جو ہمیں پتہ چلی، اس میں سوال یہ ہوا کہ آپ نے کنسٹرکشن کمپنی میں کنسٹرکشن کو انڈسٹری کا شعبہ دے دیا، درجہ دے دیا، اور بڑا آپ انسینٹیو دے رہے ہیں۔ ایک بڑا انسینٹیو یہ ہے کہ نو کوسچن آسکڈ۔ ہم نے بھی اپنے پروگرام میں اس پر بڑی تنقید کی تھی کہ یار یہ تو نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ یہ تمام جو نئی انویسٹمنٹ ہو ہر شعبے میں یہ کہوں کہ نو کوسچن آسکڈ۔ لیکن پرابلم یہ تھی کہ فیٹف اور یہ جو ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے پاکستان کا نام جو گرے لسٹ میں، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا تھا۔ لیکن ہر کرائسس میں ایک سم ٹائم اللہ تعالیٰ کی ذات ونڈو آف اپرچونٹی بھی کریٹ کرتی ہے۔ تو ابھی اس سارے کرائسس میں یہ ایک نئی ونڈو آف اپرچونٹی کریٹ ہو رہی ہے کہ جس میں ہم شاید یہ کر سکیں کہ نو کوسچن آسکڈ کی بنیاد پر ہر شعبے میں ہم انویسٹمنٹ کو لے آئیں۔ تو یہ ایک پاکستان کے لیے بہت بڑا ایک بوسٹ ہوگا، پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کہانی ہوگی۔ تو ایک انہوں نے یہ بات بھی جو اسی کنورسیشن میں کہ آنے والے دنوں میں بڑی چیز ہے، لیکن FATF کے حوالے سے بھی ان کو پھر کافی چیزیں نہیں وہ ہے، لیکن وہ اب دیکھیں نا وہ سارے رول سسپینڈ ہو رہے ہیں۔ دیکھیں اس وقت ملک پوری دنیا میں یہ پینڈیمک ہے، پوری دنیا میں ایک ایمرجنسی ہے، وہ بہت ساری چیزیں جو نہیں کر سکتا تھا پاکستان پہلے شاید اب کر سکے، اسی لیے انہوں نے کہا کہ یہ ایک ونڈو آف اپرچونٹی ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو آپ فیصلے خوف میں اور پینک میں اٹھاتے ہیں ان کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے، جیسا انڈیا میں ہوا کہ وہاں پر انہوں نے پینک میں آ کر تو ٹوٹل کرفیو لگا دیا، اور کیا ہوا کہ اب بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ 10 کروڑ جو لوگ ہیں وہ بے روزگار دیہڑی دار، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کھانے کے لیے۔ لیکن آج ایک انہوں نے جو بات بتائی ہے نا علینا اپنی اس گفتگو میں، اس نے بڑا ہی ٹچ دا ہارٹ، میں وہ سن رہا تھا۔ سوال تھا پناہ گاہوں کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ پچھلے 1-2 ہفتوں سے ہمیں ہم جو ڈیٹا آ رہا ہے اس کے مطابق پہلے جتنے لوگ کھانا کھاتے تھے نا، اب ان سے 3 گنا زیادہ لوگ کھانا کھا رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ وہ سفید پوش لوگ جو پہلے شاید اپنی غربت کو چھپا کے محنت مزدوری کر کے گزارا کر رہے تھے، اب کیونکہ پاکستان میں ظاہر ہے ایک وہ لاک ڈاؤن ہے اور دیہڑی دار کام نہیں کر سکتا، تو وہ سفید پوش لوگ اب شاید ان پناہ گاہوں میں آ کے کھانا کھاتے ہیں۔ تو یہ ایک جو سوسائٹی کی انہوں نے جو ایک پکچر تھی وہ انہوں نے، کیونکہ ان کو ڈیٹا شیئر ہوتا ہے نا بیسیکلی ڈیفرنٹ اور دوسرا انہوں نے جو انڈیا دیا نا، اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، لاک ڈاؤن تو ختم ہوگا۔ آج میں پرائم منسٹر صاحب کی گفتگو سے مجھے یہ یقین ہے کہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا، اور پرائم منسٹر جو پاکستانی قوم کی سائیکی ہے اس کو پوری طرح سمجھتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ اب مساجد کا معاملہ تھا، تو جو SOP پر عمل درآمد نہیں کریں گے ان کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی، لیکن ہمیں یہ پتا تھا کہ ہم مسلمانوں کو مساجد میں جانے سے نہیں روک سکتے، انہوں نے جانا ہی جانا۔ تو یہ اب رمضان میں ادھر لوگ نمازیں پڑھنے جا رہے ہیں، ہم پولیس کو بھیجیں، لوگوں کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالیں، تو یہ تو کوئی بات نہیں، رمضان میں ایسا کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمیں یہ کرنا ہی کرنا، لیکن انہوں نے کعبہ میں یا مسجد نبوی میں اس چیز کو فالو کیا جا سکتا ہے تو پاکستان میں بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے آج ایک ٹرم یوز کی، سمارٹ لاک ڈاؤن،
گورنمنٹ کی انٹینشن کیا ہے یہ میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں جو انہوں نے بات کہی کہ جس ایریا میں کرونا ہے وہ تو ٹوٹل لاک ڈاؤن کر دیں گے, باقی اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا. یعنی آپ جو ایس او پیز بنا کے سوشل ڈسٹینسنگ کے اور احتیاط, کیونکہ اس کا عمران خان کی نظر میں جو کہ بالکل رائٹلی ہی پوائنٹڈ آؤٹ کہ اس کا علاج صرف ایک ہے کہ آپ احتیاط کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ گھروں میں بند ہو کے بیٹھ جائیں, آپ احتیاط کریں اور وہ احتیاط ہی بیسیکلی اس بات کی ضمانت ہے کہ آپ آگے بڑھیں گے. وگرنہ میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کی بگیسٹ وری کیا ہے, تو انہوں نے پتہ کیا کہا, اینڈ میں آئی وانٹڈ ٹو ہیئر دس فرام کیپٹنز ماؤتھ کہ میری بگیسٹ وری کیا ہے. وہ غریب آدمی جس کو روزگار نہیں مل رہا, جس کا روزگار متاثر ہو چکا ہے, اور ابھی جو کچھ ہم نے لاک ڈاؤن اور جو کچھ کر رہے ہیں اس کا جو رزلٹ ہے یا اس کا جو امپیکٹ ہے وہ آنے والے دنوں میں نظر آئے گا, ابھی نہیں آ رہا. اور کہا جا رہا ہے مئی میں زیادہ ہوگا, بہت زیادہ ہوگا. تو ہی از فلی اویئر, مل کر وہ کام کرنے کی بات کر رہے ہیں. جو مراد علی شاہ صاحب کا جو فیصلہ تھا ٹوٹل لاک ڈاؤن کا سندھ کا, انہوں نے کہا کہ وہ پینک میں کیا, انہوں نے نہیں ایسا کرنا چاہیے تھا. انڈیا کی مثال دی, کیونکہ اگر آپ لوگوں کو گھروں میں بند کر دیں گے تو کھائیں گے لوگ کہاں سے. بڑی ایک زبردست بات ہے. تو بنیادی طور پر جو ہمیں جو چیز نظر آئی آج پرائم منسٹر کی گفتگو کے کہ یہ جو کرائسس ہے یہ بہت لمبا ہے, یہ بہت جلدی حل ہونے والا نہیں ہے. اس کو کیسے آپ حل کریں گے؟ اس کو آپ حل اس طرح سے کریں گے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن, جو ایریا آئیڈینٹیفائی ہوگا وہاں پہ ٹوٹل لاک ڈاؤن, باقی بزنسز کو کھلنے کی اجازت ہوگی. اس پہ رسپانسبلٹی لوگوں پر زیادہ ہے کہ ایک ایز اے رسپانسبل نیشن ہمیں ایمرج کرنا ہے, کیونکہ یہ بیماری جس کو کھاتی ہے برباد کر دیتی ہے اس کو, اور یہ بیماری اس کے کیا امپیکٹ ہے ابھی ہم امریکہ میں جائیں گے ڈاکٹروں کے پاس. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں نا آپ اس علاقے کی نشاندہی کی جائے گی, لیکن اس علاقے کی نشاندہی کرنے کے لیے ہماری کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ ہم میکسیمم ٹیسٹ کریں. جب ہم میکسیمم ٹیسٹ کریں گے تبھی ہمارے پاس ڈیٹا آئے گا. آپ کا سوال بڑا ویلڈ ہے. جی جی, اور بلوچستان میں آپ کے سامنے ہے, کے پی کے میں آپ کے سامنے صورتحال ہے. آپ کی بات بالکل درست ہے. پرائم منسٹر نے جو بات بتائی, پرائم منسٹر آج آئی ایس آئی کی ہیڈ کوارٹر بھی گئے, بالکل ایسا, آرمی چیف کے ساتھ, بالکل ایسا. اچھا, اس میں آپ نے خبر پڑھی ہوگی کہ کرونا پر ان کو بریفنگ دی گئی. اب کرونا پر کیا بریفنگ دی گئی ہوگی؟ پرائم منسٹر نے آج یہ بتایا ہے کہ ہم جو مریض ہیں کرونا کے ان کو ٹریک اور فالو کرنے کے لیے وہ ٹیکنیک استعمال کر رہے ہیں جو دہشت گردوں کو ٹریک ڈاؤن کرتے تھے. آئی ایس آئی دیکھیں, سمجھ آئی, انوویٹو ہوتا ہے نا انسان, تو پاکستان میں مریضوں کو ٹریک ڈاؤن کرنے کے لیے, ان کو فالو کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے کہ وہ کہاں کہاں گئے ہیں, کیا کیا ہو رہا ہے, کون سا علاقہ زیادہ متاثر ہے, یہ پاکستان کی آئی ایس آئی. دیکھیں آئی ایس آئی بری کیوں لگتی ہے انڈیا کو, کیوں بری لگتی ہے امریکہ کو, کیوں آئی ایس آئی کو گالیاں نکالتے ہیں, کیوں یہ کہتے ہیں؟ دیکھیں امریکہ کا آئین یہ کہتا ہے کہ خود جو امریکن جرنلسٹ ہیں, امریکن سٹیزن ہیں, بائی لا, بائی دیئر کانسٹیٹیوشن, دے آر باؤنڈ ٹو ورک ود دیئر انٹیلیجنس ایجنسیز. ٹھیک ہے, یہ امبیڈ ہو جاتے ہیں, امبیڈڈ جرنلسٹ جو ان کے ساتھ جاتے ہیں انہی کے مطابق رپورٹنگ کرتے ہیں, بیکاز دس از دا ڈیمانڈ آف دا نیشنل سیکورٹی. تو پاکستان میں آئی ایس آئی جو ہے اس وقت پاکستان کے لوگوں کے لیے اس کرونا سے مقابلے کے لیے وہ جو سارا سسٹم, کرونا کو آئی ایس آئی نے آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے ایز اے دہشت گرد. بالکل ایسا ہے, آپ اس کو اس طرح سے لیں. تو اس وقت کرونا جو ہے جہاں پر بھی اٹیک کر رہی ہے وہ آئی ایس آئی اس کو اس طریقے سے دیکھ رہی ہے کہ یہ جو ہمارے شہری اس وقت جن کے اندر کرونا چلا گیا ہے یہ اس وقت دشمن کی اٹیک میں ہے, تو یہ کہاں کہاں جا رہے ہیں, کہاں کہاں یہ کرونا آگے جا سکتا ہے. تو اس کے لیے جو آئی ایس آئی کا سسٹم ہے اس کو استعمال کر رہا ہے پاکستان کی حکومت. اور دیکھیں یہ ایک ایکسلنٹ کولیبریشن ہے پاکستان کی سول اور ملٹری قیادت سے. بالکل ایسے, اور اس میں آپ کو ان کو بھی شامل کرنا جو ڈاکٹرز ہیں, بیکاز یہ بھی ایک سوال کیا گیا ایک سینئر صحافی کی طرف سے کہ آپ ڈاکٹرز کو اگر اس میں شامل کر لیں گے تو آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی, کیونکہ اگر ہم انٹرنیشنل دیکھیں, ٹرمپ دیکھیں یا کسی کو بھی دیکھیں تو ڈاکٹر ساتھ ہی کھڑے ہوتے ہیں ان کو مشاورت دینے کے لیے. تو جتنا آپ ان کو ساتھ کھڑا رکھیں گے, بیکاز ان کو پتا ہے کہ اس وقت گراؤنڈ ریئلٹی کیا چل رہی ہے. پہلے بھی ہم نے گفتگو میں آپس میں بھی بات کی تھی جب اینکرز بیٹھے ہوئے تھے کہ پاکستان میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ افواہ, کل بھی ہم نے اس پہ پروگرام کیا, میں نے پرائم منسٹر سے بھی یہ سوال کیا لیکن وہ بیچ میں کال آئی تو اس کے بعد بیشتر اس کے پرائم منسٹر صاحب اور ڈاکٹر کمال جواب دیتے کوئی تو وہ
مالک صاحب نے ایک کوشچن کر دیا، پھر ایک گفتگو اور چلے گی، تو پھر میں نے آئی ڈڈ ناٹ پریس مائی کوشچن کہ اس کا پرائم منسٹر کیا جواب دیتے، لیکن وہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. کبھی بھی کسی اگلی نشست میں میری ان سے اگر بات ہوئی تو میں ڈیفینیٹلی آئی ول پریس دیٹ کوشچن اگین. ابھی یہ کتنا بڑا پرابلم ہے، کیا حقیقت ہے؟ آپ نے امریکہ سے ڈاکٹر صاحبان کو لیا ہوا، دونوں ہمارے ساتھ ہیں. ذرا پہلے دیکھیں کون ہے ہمارے ساتھ. دونوں ساتھ ہیں، ڈاکٹر مسعود عالم بھی ہیں، ڈاکٹر قاضی کمال بھی ہیں. یہ وہ ڈاکٹر ہیں جو پاکستانی امریکن ہیں، امریکہ میں ہیں، اور کرونا سے انہوں نے علاج بھی کیا، اور اس لوگوں کا علاج کرتے ہوئے یہ خود بھی کرونا سے افیکٹ ہوئے ہیں. کیا ہے کرونا، کس طریقے کی اس کی تباہ کاری ہیں؟ ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے ڈاکٹر مسعود عالم صاحب، السلام علیکم. سر آپ سن رہے ہیں مجھے؟ جی وعلیکم السلام. محمود عالم. جی ڈاکٹر محمود عالم صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اللہ آپ کے خاندان کو، آپ کو اور تمام پاکستانیوں کو وہاں پر محفوظ رکھے. تھوڑا ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے، اور آپ بھی اس سے افیکٹ ہوئے ہیں. کیا یعنی آپ کیا کہیں گے پاکستان کو؟ کیونکہ یہاں پہ تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ایک افواہ ہے، کوئی دنیا کا ورلڈ آرڈر کوئی چینج ہو رہا ہے، اس لیے کوئی سازش ہے، ایکچولی کرونا نہیں ہے. جی تھینک یو، شکریہ بہت بہت. بڑا امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا. یہ ایک انپریسیڈنٹڈ ٹائم ہے. اس طرح کا ٹائم پہلے ہماری نسل نے 1918 کے بعد سے اب تک نہیں دیکھا ہے. کچھ آؤٹ بریکس ہوئی تھیں تھوڑی بہت سارس کے حوالے سے یا دوسرے وائرسز، جو آلدو کے پینڈیمک کی صورت ہی میں تھے اور بڑے زہریلے وائرس تھے، لیکن وہ دنیا کے ایک مخصوص حصے تک رہے اور ان پر قابو پا لیا گیا. لیکن یہ جو ریئل پینڈیمک ہے اس وائرس کے ساتھ، وہ بہت ہی تشویشناک ہے اور پوری دنیا اس سے متاثر ہوئی ہے. اس وقت انفارچونیٹلی یہ شروع چائنا میں ہوئی، لیکن اس وقت سب سے زیادہ مریض اس کے امریکہ کے اندر ہیں. آلموسٹ ملین کے قریب اور 50,000 کے قریب اموات ہو چکی ہیں. تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ نیو یارک، نیو جرسی میں سب سے زیادہ اموات ہوئی ہیں، آدھی سے زیادہ امریکہ کے اندر. اور یہ ملٹی کلچرل سوسائٹی ہے. یہاں پر ان ایریاز میں 80 سے زیادہ ملکوں سے آنے والے امیگرینٹس رہتے ہیں جو یہاں بس رکتے ہیں، اور باہر سے آنے والے بہت سارے لوگ اسی شہر میں نیو یارک میں اترتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ وائرس آیا. اب اس وائرس کی پرابلم یہ ہے کہ انکوبیشن پیریڈ ہے فرام 2 to 3 days to 1 week، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر وائرس ہوتا ہے، لیکن آپ کو یا تو کوئی سمٹم نہیں ہوتی اس کی، یا بالکل مائنر سی سمٹم ہوتی ہے جو کہ اکثر نزلہ زکام میں تھوڑا بہت کسی کو ہو جاتی. اب وہ شخص جس کے پاس یہ چیز آئی ہے، بالکل نہ جانتے ہوئے جب وہ ملتا ہے، لوگوں سے ہاتھ ملاتا ہے، لوگوں کے ساتھ گفتگو کرتا ہے، اس کو چھینک آتی ہے، تو وہ اس چیز کا باعث بنتا ہے کہ وہ چیز معاشرے میں دوسرے لوگوں تک پھیلے. سو یہی چیز یہاں پہ ہوئی، اور اسی چیز کے حوالے سے ہمیں جو فکر ہے ایکسپیکٹریٹ پاکستانی کو، خاص طور پہ جو ہیلتھ کیئر فیلڈ میں ہے اور جو خود بھی اس سے متاثر ہو گئے اس کی مریضوں کا علاج کرتے ہوئے، کہ پاکستان میں اگر یہ چیز پھیل گئی اور ایک وبا کی صورت جو کہ ابھی نہیں ہے، ابھی جو ریسنٹ ڈیٹا ہے اس میں پاکستان میں رپورٹڈ ڈیتھس جو ہیں وہ 300 سے لیس ہیں، ٹوٹل 10,000 کے قریب پازیٹیو لوگ ہیں. لیکن اگر بنیادی احتیاطی تدابیر نہ کی جائیں، جو کہ میں بالکل سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کی میں نے بعض گفتگویں سنی ہیں، اور ہی از رائٹ آن دا ڈاٹ کہ ہماری مشکل کیا ہے. غریب لوگ ہیں، ایک ایک کمرے میں کئی لوگ رہتے ہیں ایک گھر کے اندر. بعض لوگوں کے پاس اتنے بھی ریسورسز نہیں ہیں کہ وہ اپنے کپڑے جو روزانہ پہنتے ہیں اس کو روزانہ دھو سکیں. سم کمیونٹیز کے لیے ایون ڈس انفیکٹنٹ صابن جو ہے، سوپ ہے، وہ بھی ایک لگژری سمجھا جاتا ہے. وہ دن میں شاید ہارڈلی ایک بار استعمال کرتے ہیں، باقی وقتوں میں استعمال نہیں کرتے.
तो उस सोसाइटी के अंदर इससे पहले कि वो वबा काफी दूर तक पहुंच जाए, इसको इब्तदा में रोकने की जो भी हुकूमत अपने वसाइल के एतबार से तदाबीर कर रही है, मेरे ख्याल में मैं उनको वेलकम ठीक है। डॉक्टर साहब आप हमारे साथ ही रहिए, आप हमारे साथ रहिए, क्योंकि डॉक्टर काजी कमाल भी हैं हमारे साथ और मैं उनको भी गुफ्तगू में शामिल करना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब आप भी यानी इलाज करते हुए मुतासर भी हुए कोरोना से, हम तो ये समझते हैं कि अमेरिका के अंदर जो प्रोटेक्टिव गियर है पूरा आपके पास पूरी प्रोटेक्शन है, लेकिन अगर उसके बावजूद भी ये बीमारी हो सकती है, क्या हुआ? क्या इक्विपमेंट की कमी थी या जो प्रोटेक्टिव गियर जिसको हम समझते हैं कि बस जनाब ये पहन लिया सब कुछ कर लिया तो फिर कुछ भी नहीं होगा, वो सारा सब गलत है? आपका क्या एक्सपीरियंस है? डॉक्टर काजी कमाल है। माशाल्लाह महमूद आलम ने बहुत अच्छी तरह तमाम सूरत हाल को बयान किया। कोरोना के हवाले से जो कुछ अभी हो रहा है, आपका जो सवाल स्पेसिफिक सवाल है कि वो कौन से सर्कमस्टेंसेस से किस वजह से स्पेशली डॉक्टर्स को और स्पेशली मैंने जो है ये वायरस को मेरे अंदर हुआ या मैं उससे बीमार हुआ या मैं कॉन्ट्रैक्ट किया। तो जब ये शुरू हुआ तो आई वुड से कि इफ आई गो बैक इन माय मेमोरी लाइन, तो उसमें यह है कि ये तकरीबन कोई अर्ली मार्च या कुछ फर्स्ट वीक ऑफ मार्च का ज़माना था कि जब कोरोना के केसेस जो हैं वो हॉस्पिटल्स के अंदर आना शुरू हुए और ज़्यादातर जो पेशेंट आते थे वो बहुत ही बीमार होते थे, जो कि नॉन ब्रीदर मास्क पे होते थे या इंट्यूबेटेड होते थे। तो आई वाज अ पार्ट ऑफ 2 हॉस्पिटल्स इन न्यूयॉर्क, यू नो दिस द एपिसेंटर ऑफ कोरोना वायरस इन अमेरिका। सबसे और उसमें भी न्यूयॉर्क में भी जो सबसे ज़्यादा काउंटी अफेक्ट हुई तमाम उससे वो क्वींस काउंटी। बहुत सारी वजूहत हैं जैसे कि डॉक्टर महमूद आलम ने बताया। तो उसके अंदर हॉस्पिटल्स के अंदर इनिशियली आई वुड से जो मुझे याद आता है कि 1 या 2 दिन तक तो काफी हद तक जो है उनके पास जो मैं ये बात कर रहा हूँ अच्छे हॉस्पिटल्स की, न्यूयॉर्क के न्यूयॉर्क प्रेसिडेंशियल हॉस्पिटल्स, फ्लशिंग हॉस्पिटल। तो शुरू में तो काफी हद तक जो है, बल्कि मेरे पिक्चर में भी आप देख रहे होंगे जो मैंने गियर पहना हुआ है, जो कपड़े पहने हुए हैं, ये अब अवेलेबल है, उस वक्त अवेलेबल नहीं थे। उस वक्त जो पीपीई जिसे हम प्रोटेक्शन इक्विपमेंट कहते हैं वो शुरू के 1 या 2 दिन तक तो अवेलेबल था। उसके बाद उसका जो है वो मिलना बड़ा मुश्किल हो गया था। बल्कि बाज़ औक़ात तो ऐसा होता था हॉस्पिटल्स के अंदर कि वी हैव टू यूज अ रेगुलर मास्क, नॉट द N95 मास्क। तो जहाँ तक मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि ये वही ज़माना था कि जिस ज़माने में इन चीज़ों की कमी थी। सॉरी टू कट यू है काजी साहब, मुझे एक ब्रेक लेनी है। जब मैं ब्रेक से वापस आऊंगी मैं अपनी बात कंप्लीट करें, लेकिन मुझे एक चीज़ का तो अंदाज़ा हो गया है कि अमेरिका में भी जो अस्पताल है वहाँ पे भी ये चीज़ें उस तरह नहीं अवेलेबल हैं जिस तरह पाकिस्तान में वही हालात हैं जो अमेरिका में हैं। शुरू में अवेलेबल अभी भी अगर आप सर देखें अभी भी अगर आप CNN पे देखें तो इस तरह की हमें खबरें मिलती हैं कि उनके पास वो सहूलतें नहीं है सही तरीके से। खैर जी, प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और डॉक्टर काजी बात कर रहे थे। डॉक्टर काजी अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा और मुझे ये बताइएगा कि जब आपको पता चला कि आपको कोरोना है तो उस वक्त आपकी क्या कैफियत थी? मैं ये इसलिए सवाल आपसे कर रही हूँ ताकि जो पाकिस्तान में लोग आपको इस वक्त सुन रहे हैं उनको अंदाज़ा हो कि ये कितनी सीरियस जो है वो बीमारी है और इस वक्त जो वहाँ के हस्पताल हैं उनमें क्या सूरत हाल है प्रोटेक्टिव गियर्स के हवाले से? क्या वहाँ पर लोगों को सहूलतें दी जा रही हैं या नहीं दी जा रही? आपने मुख्तलिफ सवाल किए हैं, तो लेट मी जस्ट गो वन बाय वन। तो लेट्स स्टार्ट विद दिस वन कि इस वक्त जहाँ से मैं कंटिन्यू लास्ट टाइम मैंने छोड़ा था कि उस वक्त शुरू में डेफिनेटली एक ऐसा गैप आया था कि जिसके अंदर गवर्नमेंट भी रेडी नहीं थी और इक्विपमेंट भी इस हद हवाले से जो है अवेलेबल नहीं थे। लेकिन अब माकूल हद तक जो है वो जो है ये चीज़ें अवेलेबल है। कुछ प्राइवेट प्रैक्टिसेस में थोड़ी सी कमी है लोगों को मिलने में, लेकिन बहरहाल मोस्ट ऑफ द प्लेसेस जो हैं वो यहाँ पे रीजनेबल हद तक जो है वो प्रोटेक्टिव गियर्स अवेलेबल है एट दिस टाइम। जहाँ तक आपका दूसरा सवाल था कि क्या मेरी साइन एंड सिम्टम्स क्या थे, तो बेसिकली जैसे महमूद आलम ने बयान किया कि ये इसका
इंक्यूबेशन पीरियड है वो 2 से 14 दिन के लिए होता है, और उस दौरान बहुत ही फ्लू टाइप ऑफ सिम्टम्स होते हैं, मामूली नज़ला, जुकाम, गला खराब, बॉडी एक्स, फीवर, इस तरह की सूरत हाल। तो जब ये मुझे शुरू हुआ तो मैं उस वक्त वाज असाइन टू कोरोना वायरस फ्लू इन द हॉस्पिटल, अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस में भी था। एंड उसी ज़माने में अचानक जो है डॉक्टर पेशेंट्स के साथ डॉक्टर्स भी और हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स भी दे स्टार्टेड गेटिंग अफेक्टेड। तो व्हेन आई स्टार्टेड these symptoms, जिसमें डेफिनेटली फीवर था जो 101-102 तक पहुंचता था, बॉडी एक बहुत सीवियर थी, लैक ऑफ एपेटाइट था, और उसके बाद जो है खांसी मुझे ज़्यादा हद तक नहीं थी, लेकिन बहुत लोगों को खांसी भी होती है। तो उस वक्त CDC की एक रिकमेंडेशन आई कि वो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, डॉक्टर्स, नर्सेस जिन्हें कोरोना वायरस है या सस्पेक्टेड है, लेकिन उनके सिम्टम माइल्ड टू मॉडरेट है, दे कैन स्टिल वर्क। बाकी आम पब्लिक के लिए तो ये था कि 14 डेज की क्वारंटीन थी, लेकिन दे डोंट वांट कि हॉस्पिटल्स की शॉर्टेज हो या जो डॉक्टर के पेशेंट का ख्याल रखने वाले हैं उनकी शॉर्टेज हो, तो उनकी तरफ से रिकमेंडेशन थी कि यू कैन स्टिल वर्क। तो आई स्टार्टेड कीप वर्किंग फॉर द नेक्स्ट 1 वीक along with the symptoms, with all the protective gears which I have it available. I could get it to protect my patient, but I was still working. But then एक time ऐसा आया एक हफ्ते के बाद I was not able to even get out of my bed. It was such a nasty and a deadly disease that I have never encountered. मैंने जो मेरे पेशेंट हैं वो भी इससे वो है कि इस जैसी बीमारी कोई नहीं है। और तो उसके बाद जो है then I have to take at least a week off. Then after that I was able to slowly come back to work again. जहाँ तक आपका तीसरा सवाल, भूल गया आपका तीसरा सवाल। नहीं इट्स ओके, बस मेरा यही सवाल था कि अब वहाँ पे क्या सहूलतें हैं, अब वो जो आपने मेरे ख्याल में बताया। अब हॉस्पिटल्स की क्या सूरत हाल है। और अच्छा चले मैं डॉक्टर महमूद साहब की तरफ चला जाता हूँ। डॉक्टर साहब, पाकिस्तानी भी हैं वहाँ पर जर्सी में, न्यूयॉर्क में बड़ी खबरें आ रही हैं उनके हवाले से भी। कितनी पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ पर अफेक्टेड है? क्योंकि मैंने फेसबुक पर और कुछ अपने दोस्तों से जो बात की तो बड़े यंग लोग जो कम्युनिटी के थे उनका भी वहाँ पर उनका भी इंतकाल हुआ है। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। जी जाहिर है कि ओल्डर लोगों के लिए या जिनको दूसरी बीमारियां भी हैं, डायबिटीज है, लंग की प्रॉब्लम है, स्मोकिंग जो करते रहे हैं, तो उनके लिए जब ये वायरस जाता है एज कम्पेयर टू वो लोग जो रिलेटिवली यंग हैं और जिनको कोई और बीमारी नहीं है, इसके असरात बड़े डिफरेंट होते हैं। वो एक चीज हम यूज करते हैं, तो इसमें जो इंसान बीमार होता है ना और हॉस्पिटल पहुंचता है, उसमें सबसे बड़ा आंसर है न्यूमोनाइटिस का, फेफड़ों का मुतासर हो जाना इस वायरस से, और फिर उसके बाद एक बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट होता है जिसको कहते हैं साइटोकाइन स्टॉर्म। एक तूफानी सूरत में जिस्म इस वायरस की मुदाफियत के लिए अपना रद्द अमल करता है, लेकिन उस रद्द अमल के में एक जो है वो कोलेटरल डैमेज के तौर पर लंग सबसे ज्यादा मुतासर होते हैं। लंग से ऑक्सीजन की जो एक्सचेंज है वो बदर्जा कम होती चली जाती है, इस हद तक कि फिर लोगों को सांस लेने में दुश्वारी होती है और उनको फिर वेंटिलेटर्स पे डालना पड़ता है। तो वो चीज जब पहुंच जाए तो फिर उसके बाद फिर एज का कोई डिफरेंस नहीं है, यंग और ओल्ड फौत हुए हैं। मैं आपको बताऊं, हमारे ही एक डॉक्टर कोलीग जो हॉस्पिटल से जिनको वायरस हुआ उनकी बेगम को हुआ, और वो रिलेटिवली यंगर एज ग्रुप में थे, मिड 30s में, वो ठीक हो गए। लेकिन उनके फादर इन लॉ जो मेरे पेशेंट थे वो 73 ईयर ओल्ड थे और उनको डायबिटीज अदर प्रॉब्लम थी, उनको उनसे लगा और वो 3 हफ्ते अस्पताल में रहने के बाद उनका इंतकाल हो गया। उनकी मदर इन लॉ अभी भी ऑक्सीजन पे हैं लेकिन घर वापस आ गई। तो बेशुमार मिसालें हैं। एक हमारे पाकिस्तानी डॉक्टर निसार कुरैशी साहब का इंतकाल हुआ। उन्होंने न्यूयॉर्क के अंदर पिछले 40 साल खिदमत अंजाम दी, ट्रेबेका एरिया, डाउनटाउन न्यूयॉर्क के अंदर, और उन्होंने एक मरीज से वो वायरस लिया और उसके बाद वो फील नहीं, और उन्होंने जाना नहीं छोड़ा ड्यूटी पे। उनकी बेगम ने भी कहा कि आपकी तबीयत कुछ
इतनी अच्छी नहीं लग रही। उन्होंने कहा कि नहीं मैं ठीक हूँ, जब तक मैं काम कर सकता हूँ। लेकिन जब तबीयत ज्यादा खराब हुई तो फिर वो अस्पताल गए और उनका टेस्ट हुआ और वो पॉजिटिव हुए। एंड अफसोस की बात यह है कि उन्होंने अपनी जान लोगों की खिदमत करते हुए दी। तो इस तरह से और बहुत सारी मिसालें हैं जिसमें नर्सिस का या पैरा मेडिकल स्टाफ में भी लोगों की डेथ हुई हैं। और शुरू में क्योंकि एक तूफानी तौर पर ये चीज आई और अस्पताल वगैरह उन एरियाज में तैयार नहीं थे जहाँ पे बहुत ज्यादा मरीज आए, तो ब्रीच हुई है पीपीई के हवाले से, प्रोटेक्शन पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के हवाले से। इस वक्त चाइना से या दूसरे ममालिक से या लोकल प्रोडक्शन से मैं जिन अस्पतालों में मुझे क्लियर कर दिया इस वीकेंड पे मेरी हॉस्पिटल की एम्प्लॉय हेल्थ ने कि अब तुम काम पे जा सकते हो, और आई चोज टू कम बैक। मेरे फैमिली के पास लोग इसके मुखालिफ थे कि अभी तुम बहुत कमजोर हो, अभी तुम छोटी बात करते हो, सांस चलता है। तो मैंने कहा देखो मैं 24 घंटे घर बैठ के भी क्या करूंगा, और ये मेरा प्रोफेशन है और मेरी ये ड्यूटी है। डॉक्टर साहब हॉस्पिटल की ये बताइए, ये बयान फरमाइए कि आप अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना से सेहतयाब हो गए। कुछ इस किस्म की रिपोर्ट्स आ रही थी कि जो सेहतयाब लोग हैं उनमें भी कोरोना पाया जाता है। अभी ये नहीं पता कि ये फिर दोबारा एक्टिव हो सकता है। ये नहीं, बड़ी अजीब कंफ्यूज रिपोर्टिंग हमने देखी है। आप क्योंकि डॉक्टर हैं, क्या है असल सूरत हाल? ओके मेरे भाई, बात ये है कि मैं 83 का ग्रेजुएट हूँ लाहौर अल्लामा इकबाल से, और पूरी 40 साल तकरीबन मेडिकल प्रोफेशन के अंदर पिछले 1.5 महीने में मैंने अगर किसी एक टॉपिक पे पढ़ा है और किसी टॉपिक पे पूरे 35 साल नहीं पढ़ा तो वो कोरोना वायरस। और ऑथेंटिक सोर्सेज, क्योंकि घर बैठे और कुछ करते नहीं सकते थे, थोड़ी बहुत हिम्मत होती थी तो सर उठा के फोन वगैरह को देख लिया और सर्च करना शुरू कर दिया। तो दिस इज अ डिफरेंट डिजीज, इट हैज अ डिफरेंट implications, it has so much effect on the healthcare providers, जिसमें सारे ही लोग आ जाते हैं। It's kind of a little scare when I enter the hospital, and there are so many protective gears and everything, but I think मेरा एक जो है ना पाकिस्तान के हवाले से भी यही मेरा कंसर्न है कि कम से कम इतनी बड़ी 20 करोड़ से ज्यादा की आवाम के अंदर हर चीज को गवर्नमेंट नहीं कर सकती। गवर्नमेंट तो आम हालात में नहीं हेल्थ प्रोवाइड कर सकती, तो पैंडेमिक में, लेकिन कम से कम जो डॉक्टर्स, जो नर्सेज, जो और दूसरे स्टाफ, उनके लिए प्रोटेक्टिव गियर अवेलेबल होना, चाहे उसके लिए हम यहाँ से मदद भेजें या कहीं से। और आई थिंक पाकिस्तान के अंदर खुद भी कैपेसिटी है। मैं एक तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम कर रहा हूँ, लोग खुले दिल से पाकिस्तान के अंदर से भी और बाहर से भी इमदाद दे रहे हैं। तो एक सोसाइटी के जिस सेगमेंट को हमें बिल्कुल बचा के रखना है इस बीमारी से, और खुद इसका मुतासिर होने के बाद मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान भर में अस्पतालों में, क्लिनिक्स में जो लोग काम कर रहे हैं उनको नंबर 1 एजुकेट किया जाए। ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, अवेयरनेस होनी चाहिए। लेकिन मुझे एक ब्रेक जी सुन ले ये बात, बस एक लास्ट कमेंट ले लें फिर बस। जी डॉक्टर साहब। हाँ, तो अभी भी मेरी जो बात होती है, इवन हेल्थ केयर के अंदर भी लोगों को पूरी तरह अदराक नहीं है सेफ्टी के हवाले से। ठीक, ओके। और जाहिर है कि जो एक जनरल प्रैक्टिशनर है उसके पास से मरीज जाएगा, वो उसके माथे पे भी हाथ लगाएगा, उसको उसके लंग्स को भी सुनेगा, उसके साथ एक फिजिकल इंटरेक्शन है, एंड दैट मेक्स ऑन बोथ वेज वेरी डिफिकल्ट टू प्रोटेक्ट ईच अदर। So at least the starting point। चलिए जी, ठीक है जी, प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस आते हैं मजीद भी बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और डॉक्टर हज़ात हमारे साथ मौजूद थे, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब हम आते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ, जो कि है जी सज्जाद बाजवा साहब ने जो लेटर लिखा है DGFI को। सर देखें, मैंने कल भी आपसे कहा था गुफ्तगू में कि सज्जाद बाजवा को जो लोग जानते हैं ना,
انہیں پتہ ہے کہ وہ ایک بہت آنیسٹ آفیسر ہیں, ایک بڑے سیاسی خانوادے سے ان کا اپنا تعلق ہے, اور یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی بات ہو. میں چارجز پڑھ رہا تھا, اب دیکھیں میری بات سنیں, گھوٹکی میں خسرو بختیار صاحب کی جو مل ہے اس پہ وہ گئے, باقی کیا کہانی ہے ساری وہ میں آپ کو بعد میں سناتا ہوں. اب الزام ان پر یہ ہے کہ انہوں نے خفیہ معلومات دیں خسرو بختیار صاحب کو. یار خسرو بختیار صاحب کی مل میں وہ گئے انویسٹیگیشن کے لیے, اس مل کی کون سی چیز ہے جو خسرو بختیار صاحب کو نہیں پتہ؟ تو یعنی انہی کی مل اور وہ ان کو دے رہے ہیں. یہ جناب دیکھیں, یہ میں آپ کو بتاؤں کیونکہ وقت ہمارے پاس سیگمنٹ کا کم ہے. اس میں شہزاد اکبر صاحب بھلے آدمی ہیں, مجھے لگتا ہے میری اس بات سے بڑا ان کو تکلیف ہوگی اور برا منائیں گے, لیکن شہزاد اکبر صاحب اور اس میں وہ جو لاہور کے جو ڈائریکٹر ہیں ان کے ابو بکر خدا بخش, دیکھیں یہ ان دونوں نے اس میں جب بھی کبھی انویسٹیگیشن ہوگی, یہ تو اب سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ اس کا نوٹس لے اور ایک جج کو اس پر لگائے, اس کی تحقیقات کرے, کیونکہ یہ بہت بڑا سکینڈل ہے. اصل معاملہ یہ ہے, سجاد باجوہ انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ ان کا مینڈیٹ یہ ہے کہ اس سارے معاملے میں انہوں نے دیکھنا ہے کہ کہاں کہاں پر فلاز تھے, کہاں کہاں پر اداروں نے اس کو, ریگولیٹر کا کیا رول تھا, شوگر مل والے کا کیا رول تھا, کنزیومر کا کیا تھا. اب انہوں نے ایف بی آر کو ایک لیٹر لکھا, جب وہ گھوٹکی مل میں گئے تو وہاں پر انہیں پتا چلا کہ یہاں پر تو کوئی ریکارڈ ہی نہیں رکھا جاتا, قانونی طور پر کوئی پابندی نہیں ہے یہ ملیں, اس سے پہلے یہ ہوتا تھا. تو انہوں نے ایف بی آر کو لیٹر لکھ دیا کہ جناب آپ بتائیں یہ کیا ہو رہا ہے, سارا سرٹیفائڈ تو آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں, کسی کا ریکارڈ ہی نہیں ہے. تو جس پر جو بشیر صاحب ہیں جو کمیشن کے ممبر بھی ہیں بڑے خفا ہوئے, وہ تو ایف بی آر تو خدا ہے نا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, وہ تو سمجھتے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کیا دودھ کے دھلے ہوئے اور چھری ہمارے پاس ہے جس کا مرضی پیٹ چاک کر دیں. انہوں نے اپنے گروپ میں بھی ڈالا کہ یہ بات, کہ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے واٹس ایپ گروپ میں, کہ جناب آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں. ایس سی سی پی کے بلال صاحب, ان سے انہوں نے یہ کہا, باجوہ صاحب نے ان کو, یعنی ظاہر ہے وہ کورسپونڈنس ایس سی سی پی کے ساتھ, کہ آپ نے ابھی تک گھوٹکی مل کی جتنی کی ہیں انسپیکشنز یا کوئی انکوائری تو ہمیں بتا دیں. اب کبھی انکوائری کی ہو ایس سی سی پی تو تب ہے نا, کچھ ہے ہی نہیں, کرپشن کا ایک گڑھ ہے یہ ادارے سارے, کچھ ہے ہی نہیں ہے, اور یہی حال اسٹیٹ بینک کا. اب جناب, اور اس وجہ سے ڈیلے ہوا, یہ سارے ہو گئے خلاف. آپ یہ دیکھیں سٹاف تک نہیں دیا ابو بکر خدا بخش نے, 2 بندے مانگے تھے, ویٹ کرتے رہے, 3 اپروو کیے واجد ضیاء نے, ان سب انسپیکٹر کو منع کر دیا مبینہ طور پر, انہوں نے ابو بکر خدا بخش صاحب نے نہیں جانا, گاڑی اتنی دی گھوٹکی جانے کے لیے. ابھی جب یہ آرڈر کروا دیا کہ جی ٹھیک ہے یہ ان کو فارغ کیا جائے, تو ان کے گھر بندہ بیٹھا رہا سارا دن کہ جی گاڑی واپس کریں آپ. تو جناب آپ نے بلے کو دودھ کی رکھوالی پہ لگا دیا ہے, جنہوں نے سازش کر کے مبینہ طور پر ان کو نکلوایا وہاں سے. صرف ان کا ذکر نہیں نہ کر رہے, صرف وہ آئی بی کی رپورٹ کا بھی ذکر کر رہے ہیں کہ آئی بی کی رپورٹ آئی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کی کچھ بات چیت ہوئی ہے. جب انہوں نے پوچھا سجاد صاحب نے کہ وہ بات چیت مجھے دکھائیں, وہ ریکارڈز مجھے دکھائیں, تو وہ ڈی جی ایف آئی اے وہ دکھانے سے قاصر تھے, بیکاز ان کے پاس کچھ تھا ہی نہیں. بات یہ ہے کہ جب ڈی جی کے آفس میں ایک آئی بی کا آفیسر آیا اور ایک اینٹی کرپشن کا, ٹھیک ہے, وہاں پر جب گفتگو شروع ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ آپ منیر, آپ میجر شاہد کو جانتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں جی وہ ان کی مل کا مینیجر ہے. تو آپ کی ان سے ملاقات ہوئی؟ انہوں نے کہا 3 دن میں وہاں پر انکوائری کرتا رہا ہوں, تو ملاقات اور کس سے ہونی تھی, تو کہاں پہ ہوئی؟ انہوں نے کہا مل میں, ان کے آفس میں ہوئی. کیونکہ بہت سارے لوگ ادھر ادھر ہو گئے تھے جو کارندے تھے, ان سب کو, اور پھر اس مل کا ورژن تو لینا تھا نا کہ وہ کیا کہتے ہیں. پھر انہوں نے کہا جی وہ مسٹر مرید حسین کو آپ جانتے ہیں؟ منیر حسین کو انہوں نے کہا ہاں جی وہ ان کے سیلز کے ہیڈ ہیں. تو ان سے ملاقات ہوئی, جی ملاقات ہوئی. پھر بڑا الزام کیا کہ جی آپ 3 دن تاخیر سے آئے ہیں. انہوں نے کہا یہ پوری کمیونیکیشن ہے. انہوں نے وہ آئی بی والے سے کہا کہ آپ سے میں نے نہیں کہا کہ میں, تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ کل ایک میٹنگ ہے, تو کہنے لگے میں نے ان سے کہا کہ یہ اسٹیٹ بینک کا آفیسر ایک چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ میٹنگ اٹینڈ کر لے گا. تو پھر یہ کہا جی آپ وہاں پہ جمعے کو آپ نکلے ہیں, تو آپ سوموار کو کیوں پہنچے؟ ٹھیک ہے سر, تو مجھے ایک 30 سیکنڈ دے دیں مجھے. تو انہوں نے یہ کہا کہ بھائی کچھ کام کمپلیٹ کیا گھر آ کے, سیٹرڈے کو یہ کمپلیٹ کیا, سنڈے کو چھٹی تھی تو منڈے کو آ گیا آپ کے پاس. ایک انہوں نے ان سے انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے ٹھیک ہے کہ جناب اگر خسرو بختیار صاحب ان سے ملنے کی خواہش کرتے یا چودھری پرویز الہی صاحب, تو وہ ملتے ان سے
اس لیے کہ ان کا کام تھا ان سے مل کے انویسٹیگیشن کرنا. ویسے بھی یہ الزام کیا لگا ہے شہزاد اکبر کے حوالے سے ہمیشہ بہت سے سوالات اٹھائے جاتے ہیں کیونکہ آئی بی کی رپورٹس جو ہوتی ہیں وہ گورنمنٹ کے انڈر ہوتی ہیں اور بہت سے لوگ اس حوالے سے بہت سی چیزیں کہتے ہیں. خیر جی, آج کے پروگرام سے ہم دونوں کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.